ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت کراچی میں خبر ایندا پیپلز پارٹی کراچی میں سیاسی پاور شو لائے تیاری تیز کرے چھڑیو 17 اکتوبر تے مزار قائد جی جناب پاک تے جلسے جو اعلان کیو ویو ہے پیپلز پارٹی ترجمان طرفاں جاری کل بدرائی میں چیو ویو ہے تے جلسے جی اجازت وٹن لائے ڈی سی ایسٹ وٹ درخواست جمع کئی وئی ہے 17 اکتوبر تے تھیندر جلسے کے بی پی چیئرمین بلال بٹو زرداری ہیں بیا خطاب کندا پی پی کارکنن کے جلسے دوران کرونا ایس او پیز تے سختی سا عمل جی ہدایت کئی وئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com